जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और ये मुल्क में क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं आ रही। एक तरफ एहतजाज, हंगामे और इस तरह की कार्रवाइयाँ हो रही हैं, दूसरी तरफ इस्तीफ़े पे इस्तीफ़ा आ रहा है। और आज ही के दिन अभी तक, अभी हम जब बात कर रहे हैं तकरीबन 7 बजने वाले हैं, 7 बजे तक 3 बड़े इस्तीफ़े आ चुके हैं। और ये बड़ी पार्टियों के इस्तीफे हैं। तो अगर 8 बज गए, 9 बज गए, 10 बज गए और कल का दिन क्या होगा, यूँ लगता है कोई बड़े ही मुनज़्ज़म तरीके से चीज़ों को आगे चला रहा है। इनमें से 2 इस्तीफे जो आए हैं ये इमरान खान के करीबी साथियों के थे, और जाहिर है उन पर थोड़ा बहुत प्रेशर भी होगा, और प्रेशर में आकर उन्होंने एक अलहदा-अलहदा पार्टी बनाई। इरादा ये था कि इन पार्टियों में इमरान खान के लोग शामिल किए जाएंगे, वो लोग शामिल हो जाएंगे, उसके बाद से फिर आप ये इमरान खान के बंदे तोड़ लेंगे, इलेक्शन में इमरान खान ज़ीरो हो जाएगा। लेकिन सूरत हाल ही बहुत मुख्तलिफ हो गई है। अब मसला ये है कि उन पार्टियों को किसी ने वोट ही नहीं किया, और वो उनके पार्टियों के हेड खुद फारिग हो गए, तो उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। ये क्या कोई साजिश पक रही है, किसी बड़े के खिलाफ कोई साजिश हो रही है, कोई हादसात हैं, वाक़यात हैं? अभी इसके बारे में कुछ समझ नहीं आ रही। आज जो इस्तीफ़े आए हैं, सबसे पहले खबर आई जनाब जहांगीर तरीन साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया। और इस्तेहकाम पार्टी, जहांगीर तरीन बड़े तगड़े आदमी हैं। इमरान खान की हुकूमत जब बननी थी, जहांगीर तरीन का जहाज़ उड़ा था। जहां कोई बचा कुचा मेंबर नज़र आता था उसको उड़ा कर ले आते थे ये इमरान खान के पास। और उस ज़माने में नारा लगता था कि जहांगीर तरीन ने इमरान खान और मुस्लिम लीग नून की एक और विकेट गिरा दी, तालियां बजती थी। अब जब दूसरी साइड पे आए जहांगीर तरीन, तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि तो उनकी तो वो वैसे सियासतदान तो कभी रहे ही नहीं, वो तो बिजनेसमैन है। और वो शहबाज शरीफ के साथ उन्होंने एक दौर में काम किया, वहाँ से वो इतने बड़े हो गए कि अब उन्हें अंदाज़ा हुआ कि वो खुद ही सबसे बड़ी पार्टी है। लिहाजा उन्होंने अपनी सियासत शुरू कर दी, इमरान खान के साथ बड़े मज़े भी किए। फिर इमरान खान ने, जो आदमी ताकतवर होता है इमरान खान उसका सर कलम कर देते हैं। इमरान खान ने उन्हें ताहयात नाअहल करवा दिया, इसलिए कि नवाज शरीफ को नाअहल करवाया था। तो किसी की कुर्बानी देनी थी तो जहांगीर तरीन की कुर्बानी दी। जहांगीर तरीन को इस पर बड़ा गुस्सा आया। उसके बाद फिर जब मौका देखा, जहांगीर तरीन ने आईपीपी बना दी और इस्तेहकाम पार्टी के नाम से एक पार्टी, जिसमें उन्होंने लोग भरने का काम शुरू किया। इस्तेहकाम पार्टी के जलसे जुलसे बहुत बुरे हो रहे थे, कोई ख़ास जलसे नहीं हो रहे थे, लेकिन फिर भी लोग समझते थे कि ये पार्टी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैक है, और इसके अंदर सारे फवाद चौधरी भी इसमें शामिल थे, सब कुछ थे, तो ये इसके अंदर से मामला ठीक हो जाएंगे और ये पार्टी सही चलेगी। लेकिन मामलात ऐसे हुए कि बहुत ज़्यादा लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, और फिर उसके बाद इंतखाबात हुए तो जहांगीर तरीन के करीबी लोगों ने, इंतखाब क्या जीतना था, जहांगीर तरीन अपनी सीट खुद हार गए। आज इलेक्शन को तकरीबन 2 दिन गुजर गए हैं, और अब जहांगीर तरीन साहब मंजर आम पर आए। उन्होंने कहा भाई मैं अपनी पार्टी से इस्तीफ़ा देता हूँ, क्योंकि हमें अवाम ने पसंद नहीं किया, और मैं अपने फ़राइज़ की तरफ तवज्जो दूँगा। बेहतरीन, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। ये पहला इस्तीफ़ा आ गया। अभी हम इस इस्तीफ़े की खबर लिख ही रहे थे, बातें कर ही रहे थे, कि अचानक एक और इस्तीफ़ा सामने आ गया। ये इस्तीफ़ा एक बहुत बड़ी जमात, जमात इस्लामी से ज़्यादा ऑर्गेनाइज जमात ही कोई नहीं है पाकिस्तान में। और जिस तरह वो स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों की सतह पर मुनज़्ज़म है, वैसी कोई जमात नहीं। और वो जमात अचानक, उसके अमीर जनाब सिराजुल हक साहब इंतहाई शरीफ आदमी हैं, इंतहाई मुनकसरुल मिजाज आदमी हैं, गरीब परवर हैं, अपने फैमिली बैकग्राउंड से बिल्कुल उस पर फ़ख्र करते हैं, और अभी भी मोटरसाइकिल पे बैठ के, रिक्शे पे बैठ के चले जाते हैं, कोई उन्हें प्रोटोकॉल का शौक़ नहीं है। उनको भी इंतखाबात में शिकस्त हुई, और इबरतनाक शिकस्त हुई। अच्छा, उसके बाद फ़ैसला ये किया गया कि अचानक वो भी इस्तीफ़ा दे देंगे। जमात इस्लामी के अमीर के इस्तीफ़ा आना बहुत बड़ी ख़बर है। जमात में इस तरह इस्तीफ़े नहीं आते।
جماعت میں یہ سیاسی جماعت کی طرح تھوڑی ہے کہ لوگ سازشیں کرتے ہیں اور سازش کر کے ایک دوسرے کو گراتے ہیں. وہاں ایک دفعہ کوئی امیر آ گیا تو پھر وہ امیر رہتا ہے، سوائے مولانا منور کے کیس کے. وہ جو انتخابات میں جو جماعت کے اندر ہوتے ہیں اس کے اندر ان کو شکست ہوئی تھی. لیکن اس طرح اچانک جماعت میں کسی کو ہٹانے کی عادت نہیں ہے. سراج الحق صاحب کو میں ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں، میرے خیال میں ویسے نیک دیندار لوگ اس معاشرے میں کم ہیں، لیکن کیا وہ جماعت کے لیے بہتر منتظم تھے، جماعت کے لیے اچھے امیر تھے؟ میرے خیال میں جماعت کے پاس ان سے بہتر آپشنز موجود تھی. اور مثلا جو حافظ نعیم الرحمن ہیں کراچی والے، وہ اگر انہیں موقع دیا جائے تو وہ ڈسپلن والے اور ماڈرن سے آدمی ہیں، سوشل میڈیا کی سائنس جانتے ہیں، اور جماعت کو اپنے آپ کو ماڈرنائز کرنا پڑے گا. اگر نہیں کریں گے تو پیچھے رہ جائیں گے. تو ان کو موقع، لیکن یہ جماعت کے اپنے فیصلے ہوتے ہیں، آپ اس میں کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ کی رائے کی بھی اہمیت نہیں ہے. 17 فروری کو ان کا اجلاس ہو رہا ہے ان کی منصورہ میں، اور اس میں فیصلہ ہوگا کہ بھئی کون امیر جماعت اسلامی بن رہا. ابھی یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا تو جناب شروع ہو گیا، پرویز خٹک نے استعفیٰ دے دیا، پرویز خٹک نے دے دیا. جب عمران خان 9 مئی کے بعد جب ان کے اوپر عتاب آیا تو پھر سلسلہ شروع ہوا کہ پرویز خٹک بھی عمران خان سے الگ ہوں. پرویز خٹک نے انیشلی بہت زیادہ ریزسٹ کیا، لیکن پھر انہیں مجبور کیا گیا کہ وہ عمران خان سے الگ ہوں، اور وہ الگ ہوئے. پھر انہوں نے ایک پارٹی بنائی جس کا نام پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز تھا. اور جس طرح جہانگیر ترین کی پارٹی کے بارے میں سمجھا جا رہا تھا کہ وہ بہت سارے لوگوں کو اکٹھا کر لے گی، اور اسی طرح کے پی کے میں سمجھا جا رہا تھا پرویز خٹک جو ہیں بہت سارے لوگوں کو اکٹھا کر لیں گے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہوگی اور مزے سے یہ حکومت کریں گے. لوگوں نے یہاں تک بھی کہہ دیا کہ پرویز خٹک کو اگلے وزیر اعلیٰ کا پروٹوکول بھی ملنا شروع ہو گیا. لیکن اس سب کے باوجود جو عبرتناک شکست پرویز خٹک کو ہوئی ہے، اس سے لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ جو ہے یہ نہیں چل سکتے. تو لہٰذا اچھا، ابھی سما پر کچھ دیر پہلے بات کرتے ہوئے پرویز خٹک نے اس بات کو اس طرح کہا کہ میں نے استعفیٰ نہیں دیا، میں نے بریک لے لی ہے. مطلب استعفیٰ ہی دیا ہے لیکن میں تسلیم نہیں کر رہا کہ میں نے استعفیٰ دیا ہے. تو وہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ملکی صورتحال پر ہو جاتا ہے. ایک اور بات ہم سننے میں آ رہی ہے لیکن یہ ابھی کنفرم نہیں ہے کہ جی ڈی اے کے 2 ممبر منتخب ہوئے جو منتخب ہو گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے استعفیٰ دے دیتا ہوں. اسی طرح حافظ نعیم الرحمن جو کراچی سے ایم پی اے کی نشست کے لیے شاید منتخب ہو گئے تھے اور ایم این اے کی نشست ہار گئے تھے، انہوں نے ایم پی اے کی نشست سے استعفیٰ دے دیا، اور انہوں نے کہا کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ میرے مخالف نے ووٹ زیادہ لیے، مجھے ڈنڈا ڈولی کر کے جتوایا جا رہا ہے، لہٰذا وہ بھی انہوں نے اس سیٹ سے استعفیٰ دے دیا. تو یہ بھائی اچھے خاصے استعفے جمع ہو گئے ہیں، اور ابھی شام کے 7 بجے ہیں، اور اگر یہ روایت چل نکلی تو پھر یہ کام بہت زیادہ خراب ہو جائے گا، یہ چیزیں کنٹرول میں نہیں آنے والی. 2-3 صورتحال ہیں اب اس سچویشن میں. یا تو نون لیگ اپوزیشن میں بیٹھ جائے صورتحال دیکھتے ہوئے، تحریک انصاف کے ووٹ کو تسلیم کرے، یا پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی حکومت بنائیں، اور پھر بنائیں تو 10 سال کے لیے بنائیں. لیکن ایسا ہو نہیں سکتا. ایسی کوئی حکومت بنے گی تو اس کی مدت سال بھی نہیں ہوگی. جس پہ تکیہ ہے نون لیگ کا بہت زیادہ، انہوں نے سال کے بعد ریٹائر ہو جانا ہے. ایکسٹینشن دے دیں گے، ایکسٹینشن میں ان کی اتنی پاور نہیں ہوتی. تو یہ بڑی مشکل صورتحال ہوگی کہ اب حکومت کیسے بنے گی. اندر کھاتے تو یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ شہباز شریف 3 سال وزیر اعظم بنیں گے اور بلاول بھٹو 2 سال. دیکھیے اس وقت میرے خیال میں مسلم لیگ نون نے اپنی سیاست بچانی ہے، انہیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. انہوں نے کافی زیادہ کام کر لیا ہے. یہ دیکھیں جی ٹی روڈ سے مسلم لیگ نون کو بہت نقصان پہنچا ہے. وہ جی ٹی روڈ پہ اگر اپنے آپ کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، انہیں تگڑی اچھی اور تعمیری اپوزیشن کرنی چاہیے. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی مل کر حکومت بنائیں. اگر یہ مل کر حکومت بنائیں گی تو پی ٹی آئی ویسے ہی ختم ہو جائے گی، کیونکہ پی ٹی آئی
پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کرے گی تو ان کا نصب العین ہی فوت ہو جائے گا۔ یہ تو ساری عمر زرداری کو گالی دیتے رہے نا، تو یہ کیسے بن سکتے ہیں؟ تو یہ بڑی عجیب و غریب سی صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ آنے والے دن جو ہے خیر کے نہیں لگ رہے، لگتا ہے کہ اس ہنگامے میں، اس شرر میں اضافہ ہوگا۔ کوئی بھی حکومت آئے گی اسے سال ڈیڑھ چاہیے، لیکن کیا ہمارا موجودہ حالات اور سسٹم کسی بھی نئی حکومت کو سال ڈیڑھ دینے کے لیے تیار ہے؟ مجھے نہیں لگتا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔